أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. معزز حاضرين وسامعين، السلام عليكم. اپنے گفتگو کے آغاز حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد سے کرتا ہوں، اف یو نو سم تھنگ ٹرائی ٹو ٹیچ ٹو ادرس، اینڈ اف یو اگنور نو سم تھنگ ٹرائی ٹو لرن فرام ادرس. جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ دور حاضر ایک ترقی یافتہ دور ہے، دنیا کے ہر میدان تعلیم میں حیران کن تجربات اور مشاہدات آئے. دن ہمارے سامنے اپنے کمالات رونما کر جاتے ہیں اور ہم لوگ دیکھتے رہ جاتے ہیں اس بنیاد پر کہ ہم بحیثیت قوم اپنا فرض ادا کریں اور اپنی صلاحیتوں کو برکار لائیں، قوم میں شعور اور بیداری کا تحریک پیدا کی جائے. ایک کوشش کر رہا ہوں تاکہ اس فاسٹ میڈیا کی دنیا میں اپنے عوام کو ان کے گھر کی دہلیز پر تعلیم کے زیور سے آراستہ کروں. اس واسطے ایک چینل ترتیب دیا جا رہا ہے. اس چینل پر آپ کے بچوں کو دینی تعلیم اور دنیاوی تعلیم، انگلش، سائنس، ریاضی، دیگر علوم، چھوٹے بچوں جن کے اولین درسگاہ ماہ کی گود کہا جاتا ہے، ہم آپ کی رہنمائی کریں گے، آپ کو ٹریننگ دیں گے، آپ گھر پر خود اپنے بچوں کی تربیت کریں گے اور معاشرہ کے لیے ایک فائدہ مند فرد فراہم کرنے اور اپنی آخرت سنورنے میں ہمارے چینل کا حصہ بنیں گے. اس چینل کا انتخاب انشاءاللہ آپ کو مایوس نہیں کرے گا، کیونکہ ہماری نیت اور اخلاص صرف اور صرف اپنے ملک اور دنیا کے بہترین معاشرے کے لیے ایک قدم ہے، اور آپ لوگوں نے اس چینل کو لائک کر کے ہمارے قدم کے ساتھ قدم ملا کر چلنا ہے. اللہ تعالی ہماری اور آپ کی اس کاوش کو قبول فرمائے، آمین ثم آمین. ہمارے ویڈیوز کو بروقت حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کا آئیکن دبائیں. شکریہ.